अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। दिस इज डॉक्टर नबीहा अली खान। कैसे हैं आप सब लोग? प्रोग्राम आपका अपना फेवरेट कोहिनूर एट 9 विद डॉक्टर नबीहा अली खान। कोशिश मेरी यही होती है जनाब आपके डेली मेरी और आपकी मुलाकात सेम टाइम सेम चैनल हो, लेकिन एक अच्छे टॉपिक के साथ हो। आपको पता है कि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट कुछ इस तरह से है कि हम इसमें सोशल इश्यूज भी डिस्कस करते हैं, हेल्थ के हवाले से भी बात करते हैं, एजुकेशन के हवाले से बात होती है, आम आवाम की बात होती है, आम आवाम की आवाज़ जो है आला हुकाम तक पहुंचाने की बात होती है। तमाम वो चीज़ें डिस्कस की जाती हैं जो रिलेट करती हैं आवाम के साथ, हमारे साथ, हम सब के साथ। तो आज का जो है वो ख़ास टॉपिक है हेल्थ के हवाले से, और जहाँ हेल्थ की बात आती है, जहाँ हम फिज़िकली हेल्थ की जो है वो बहुत ख्याल करते हैं कि हमारी फ़िज़िकल फिटनेस जो है वो बहुत ज़रूरी है, वहीं पे हमारी मेंटल हेल्थ भी बहुत ज़रूरी है। अब ये दोनों चीज़ें जहाँ ज़रूरी है वहाँ पे एक और चीज़ भी बहुत ज़रूरी है कि आपने अपने फेस में मौजूद जो आपके दांत हैं उनकी हिफाजत कैसे करनी है। लोग हर चीज़ की हिफाजत करते हैं, हर तरह से अपना ख्याल रखते हैं, लेकिन जहाँ दांतों की हिफाजत की बात आती है वहाँ पर डंडी मार जाते हैं और वो कोशिश यही करते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं, ब्रश किया है नहीं किया चल जाएगा, 2 दिन गुजर गए 3 दिन गुजर गए चल जाएगा, कोई मसला नहीं है। जबकि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जिस तरह आपने खाना खाना है और खाना अपने दांतों से चबा कर खाना है, वही आपके मैदे में जो है वो अंदर जाना है। वही अगर कैविटी से भरा होगा, वही अगर जो है बैक्टीरिया से, जरासीम से भरा होगा तो आपका मैदा ख़राब होगा, आपका जिगर जो है वो उससे डैमेज होगा। ये सारी बीमारियां लगती हैं दांतों की बीमारियों से। और इवन कि अब रिसर्च यहाँ तक भी पहुँच गई है कि दांतों की बीमारियों की वजह से अक्सर औकात सर में दर्द रहता है और इससे मेंटल डिप्रेशन भी जो है वो जन्म लेता है। ये चीज़ें भी जो है वो इस वक्त इन प्रोसेस जो है वो तहकीक में है। इसीलिए आज हमने इस पे बात करने के लिए कि दांतों की हिफाजत बच्चों, बड़ों और बूढ़ों के लिए कितनी ज़रूरी है, हमने बुलाया। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के बहुत अच्छे और बहुत ही सोफिस्टिकेटेड डॉक्टर जो डेंटिस्ट हैं और बहुत ही अरसे से अपना काम सर अंजाम दे रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सैयद मनान अजहर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम नबीहा, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं ठीक हूँ डॉक्टर साहब, आप कैसे हैं? ठीक है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि दांतों की हिफाजत आपसे बेहतर कौन बता सकता है कि कितनी ज़रूरी है? सबसे पहले तो हम इस चीज़ पे आ जाए ना, और क्यों ज़रूरी है? देखिए जी, दांतों की हिफाजत तो बहुत ज़रूरी है। उसका आप अंदाज़ा इसी बात से लगा लीजिए कि जब हम खाना खाते हैं तो जो सबसे पहली चीज़ जो कि इंटरेक्ट करती है आपके खाने के साथ वो दांत हैं। जब आपके दांत सही नहीं होंगे तो उनका काम आपके पेट को करना पड़ेगा। आपका पेट भी जब उसकी ड्यूटीज़ बढ़ जाएंगी तो उसके ऊपर वर्क फोर्स उसकी इतनी इनफ नहीं होती कि वो चबाए भी और आपके खाने को हजम भी करे। सो वो खाना आगे चला जाता है आपके इंटेस्टाइन्स में। जब इंटेस्टाइन में जाता है तो फिर उसका काम, जो मैदे का काम था वो इंटेस्टाइन को करना पड़ जाता है। तो इसी तरह से खाना अनडाइजेस्टेड प्रॉपर्ली डाइजेस्ट नहीं होता और वो इसी तरह से ही खारिज हो जाता है। सो जिसकी वजह से हमारे दांतों की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है ताकि खाना प्रॉपर्ली हजम हो। और कहते भी है ना कि चबा के खाना खाना चाहिए, तो चबा के आप तभी खाना खाएंगे जब आपके दांत साफ होंगे। हाँ। अगर दांत ही साफ नहीं है, अक्सर औकात लोग दांतों में सुबह ब्रश करना भूल जाते हैं, मुंह धो लेते हैं जल्दी जल्दी, हाथ धो लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, नेल की कटिंग कर लेंगे, बाल तराश लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, लेकिन दांत साफ नहीं करेंगे। ये क्या प्रॉब्लम है? नहीं नबीहा, दैट इज़ रियली इम्पॉर्टेंट कि हम जो है अपने दांतों को जो ब्रश प्रॉपर्ली करें। एंड देयर इज वन मोर थिंग कि हम फोकस करते हैं ज़्यादा ब्रशिंग के ऊपर। ब्रशिंग इज़ नॉट इनफ, देयर आर 2 मोर थिंग्स। हम रेगुलर फ्लॉसिंग भी करें, सुबह शाम फ्लॉसिंग करें आइडियली। अगर नहीं तो एटलीस्ट सोने से पहले आप फ्लॉस करके फिर एक दफ़ा ब्रश करके उसके बाद आप सो जाइए, और प्रेफर करिए कि उसके बाद खाना ना खाएं। एंड अगेन जब आप सुबह उठते हैं तो उस नाश्ते के करने के बाद आप फिर ब्रश कर लें दोबारा, एंड आइडियली आप उस वक्त भी फ्लॉस कर लें तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन सोने से पहले फ्लॉस करना वो बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल। इसमें ये होता है कि देयर समटाइम्स कि हम जब सोने से खाना रह जाता है ना दांतों में, तो वो सारी चीज़ फिर क्लियर हो जाती है। बिल्कुल बिल्कुल। एंड देयर इज वन मोर थिंग कि हम जब अगर आप फ्लॉस नहीं कर सकते सही तरह से, कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है, तो बहुत इजीली आपको इंटरनेट पे भी अवेलेबल मिलेगा या आपको अच्छी सुपरमार्केट से भी मिल जाएंगे। देयर आर ब्रशेस कॉल्ड इंटरडेंटल ब्रशेस। आप उनके थ्रू भी अपने दांतों को क्लीन कर सकते हैं। कुछ लोगों को प्रॉब्लम होता है कि हम फ्लॉस नहीं कर पाते। आप बात बताइए आपने ब्रशेस के हवाले से। जो चूजी लोग हैं जिनको तो पता है वो तो मेडिकेटेड ब्रश यूज कर लेते हैं, बट जिनको नहीं पता उनके बारे में बताइए कि हम आम जाते हैं और 20 रुपए का ब्रश मिल रहा है और 100 रुपए का ब्रश मिल रहा है और उसी से दांत साफ हो रहे हैं। वो ब्रश टेढ़ा हो गया है, उसके दांते टूटने वाले हो गए हैं, पर वो ब्रश खत्म नहीं हो रहा। प्लीज ये हमारी आवाम को समझाइए। मैंने बहुत सारे देखिए, कोई भी वॉशरूम
या किचन किसी भी घर का, वो उस घर के रहने वालों के तौर तरीके और उनकी सफाई सुथराई का जो है ना वो आकाश होता है। ये मैं आपको वो बात बता रही हूँ कि जो लोग रहने वाले होते हैं ना, बेशक बच्चों वाला घर भी होता है, अक्सर लोगों ने बहुत मेंटेनेंस रखी होती है हर चीज़ की, लेकिन जब आप किसी के वॉशरूम में जाएं और वहाँ पे ब्रशेस टेढ़े मेढ़े रखे हुए हो और जो वो लास्ट टाइम तक टूथपेस्ट जो है वो ख़त्म हुआ हो, तो ये बड़ी ख़तरनाक किस्म की जो सिचुएशन हो जाती है। मेरे लिए ये बड़ी जो है वो मामला ख़राब हो जाते हैं ये देख के। तो आप बताएं डॉक्टर साहब, ये कितना अलार्मिंग सिचुएशन है कि लोग इस तरह क्यों कर रहे हैं और ये दांतों के लिए कितना नुकसानदेह है? अच्छा, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि जब आप ब्रश लेने जाते हैं, सबसे पहले चूज करिए सॉफ्ट ब्रश। जितना सॉफ्ट ब्रश होगा उतना आपके गम्स को डैमेज कम करेगा, आपके दांतों को डैमेज कम करेगा। जैसे मैंने आपको पहले ही जिक्र किया कि लोगों का ज्यादा इन्फ्लुएंस होता है कि जी हम जोर जोर से ब्रशिंग कर लें और सुबह शाम 3 दफा ब्रशिंग कर लें और सबसे बड़ा हमारा कमाल हो गया जी, ये काफी था। फिर भी दांत साफ नहीं होते, नहीं हो सकते साफ। आपको ब्रश सॉफ्ट यूज करना है और पेन ग्रिप के साथ जेंटली ब्रश करना है। अगर आप जेंटली ब्रश नहीं करेंगे, जोर से ब्रश करेंगे, तो आपके दांत घिसना शुरू हो जाते हैं, उनके जो गैप आना शुरू हो जाएगा, गैप भी आना शुरू हो जाता है, जो दांतों की बाहर की सरफेस है वो भी घिसना शुरू हो जाती है, जिसके बाद उनको विद टाइम सेंसिटिविटी डेवलप हो जाती है। सो ब्रश की जो आप बात कर रही हैं उसमें आपको सॉफ्ट ब्रश यूज करना चाहिए, पेन ग्रिप की तरह होल्ड करके, और उसके बाद आपको दांतों की हर सरफेस को जेंटली क्लीन करना चाहिए, एग्रेसिवली क्लीन नहीं करना आपने। एंड फ्लॉसिंग इज रियली इंपॉर्टेंट। मैं बार बार इस बात पे फोर्स करता हूँ पेशेंट्स को कि या तो वो फ्लॉस करें, अगर नहीं कर सकते तो वो इंटरडेंटल ब्रश यूज करिए। सही, बिल्कुल ठीक है। ये चीज़ें वो हैं जो आप, अब तो मार्केट से अवेलेबिलिटी है हर चीज़ की, आप लिस्ट्रीन ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, जिससे आप अपने फेस को, माउथ वॉश इतने ज़्यादा अच्छे वाले जो है वो मार्केट में अवेलेबल हैं, वो लीजिए। अक्सर क्या होता है कि हम बहुत अच्छा परफ्यूम लगा लेते हैं, बहुत अच्छा हम इफेक्ट करते हैं, लेकिन जब बोलते हैं तो वो एक अजीब सी स्मेल जो है वो दूसरे तक कन्वर्ट होती है, जो वहाँ पर बैठना या उस शख्स से बात करना जो है वो नामुमकिन हद तक हो जाती है सिचुएशन। अब बंदे को कभी कभी मजबूरी भी होती है, लेकिन आप कह भी नहीं सकते। अच्छा, इस सिचुएशन में जो दूसरा बंदा भी आपको रिएक्ट कर रहा होता है ना, वो फिर नेक्स्ट टाइम आपसे मीट नहीं करता, उसके बहुत सारे मामलात होते हैं। देखिए, ये छोटी छोटी बातें हैं, हम इसको डिस्कस यहाँ पर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये हमारे वो मेन मसले हैं जिस पे हम कभी बात ही नहीं करते, करना भी नहीं चाहते। तो आज डॉक्टर साहब आए हैं तो मैं चाहती हूँ कि वो इन सारी चीज़ों को जो है वो बताएं। तो डॉक्टर साहब, ये जो मुंह की एक स्मेल होती है डिफरेंट सी, जो कि दांतों के साफ ना करने की वजह से या स्टमक के थ्रू जो है वो आ रही होती है, इसको क्लियर करने के लिए क्या करना चाहिए? अच्छा, दिस प्रॉब्लम इज कॉल्ड हेलिटोसिस। ओके। हेलिटोसिस में क्या होता है कि आपके मुंह में एक फॉल स्मेल आती है। मैं आपको एक बात वैसे सॉरी मैं आपकी पिछली बात को रिपीट करूंगा कि माउथ वॉश यस करना चाहिए, लेकिन इतना रेगुलरली नहीं करना चाहिए, उससे दांत पीले होना शुरू होते हैं। बता दें आपकी कितना टाइम करना है और कब तक करना है? अगर आपको आपके डेंटिस्ट रिकमेंड करता है तो 2 वीक्स तक करना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं। उसके अलावा आप ऑन एंड ऑफ डाइल्यूट करके इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन रेगुलरली नहीं। रेगुलरली, हाँ। और डेफिनेटली जब आपको हेलिटोसिस है अगर आपको, तो आपका जो डेंटिस्ट है वो आपको डेफिनेटली रिकमेंड करेगा जो उस पर्पस के लिए माउथ वॉश यूज होता है, सो आपको रिकमेंड करेंगे। यानी हर चीज ना उठा के जाके ले लें। जी जी बिल्कुल। एंड सेकंड थिंग इज कि आप जब हेलिटोसिस की 2 रीजंस होती हैं, मोस्टली आपके दांतों की वजह से होती हैं, जिसमें आपके दांतों में जब खाना फंसा रह जाता है तो वहां पे कैल्सिफिकेशन होना शुरू हो जाती है, वो पत्थर जितना सख्त हो जाता है। आप समझते हैं आपके दांत का पार्ट है, लेकिन वो दांत का पार्ट नहीं होता, बेसिकली वो खाना ही फंसा हुआ होता है, जो कि कैल्सिफिकेशन होने के बाद वो एक पत्थर जैसा टेक्सचर ले चुका होता है। सही। सो जिसके लिए आपको रेगुलर क्लीनिंग करवानी पड़ती है, एवरी 6 मंथ्स स्केलिंग एंड पॉलिशिंग वगैरह करवानी पड़ती है। अगर ज्यादा जरूरत प्रॉब्लम है तो रूट प्लानिंग करनी पड़ती है हमें। सो जो स्केलिंग एंड पॉलिशिंग करते हैं हम, उससे क्या होता है, जितना भी दांतों में फंसा हुआ जो पत्थर की तरह से प्लैक एंड कैल्कुलस होता है या टार्टर होता है, उसको हम रिमूव कर देते हैं। जब वो रिमूव कर देते हैं, सो बेसिकली उन पत्थर टेक्सचर वाली चीजों के अंदर बैक्टीरिया कॉलोनीज बनाई हुई होती हैं उन लोगों ने, और फिर वहां पे वो आपके फेस, आपके माउथ में से जो फॉल स्मेल आती है, जो हेलिटोसिस होती है, वो उसी बैक्टीरिया की वजह से होती है। सो हमें एवरी 6 मंथ्स स्केलिंग, पॉलिशिंग, एटलीस्ट चेकअप जरूर करवाना चाहिए टू द डेंटिस्ट। चेकअप जरूर करवाना चाहिए। आप में से कितने ऐसे लोग होंगे जिन्होंने अभी तक अपने दांतों का चेकअप ही नहीं करवाया? सालों गुजर गए, सालों, सिर्फ एक ब्रश पे काम चल रहा है कि सुबह दोपहर शाम वही डॉक्टर साहब वाली बात कि ब्रश किया और दैट्स इट, बात खत्म हो गई। लेकिन यहाँ बात खत्म नहीं होती, यहाँ से बात शुरू होती है, क्योंकि यहीं से बीमारियाँ शुरू होती हैं, यहीं से वो तमाम बीमारियाँ स्टार्ट हो रही हैं जो आपके स्टमक की प्रॉब्लम्स है। फिर आए दिन पाकिस्तानी हम लोग जो हैं वो, हमें स्टमक प्रॉब्लम्स क्यों रहते हैं? इसी वजह से रहते हैं। एक तो हमारा नाकिस खुराक का जो है वो अमल नहीं रुकता, दूसरे हम चबा के नहीं खाते, तीसरा हमने दांत साफ नहीं करने।
تو وہ بیکٹیریا جو ہے وہ سارا کا سارا ہمیں اندر ہی جو ہے وہ جاتا ہے اور وہ ہمیں جو ہے وہ پھر پرابلم کریٹ کرتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ان پہ کانسنٹریشن لازمی کرنی ہے. اب آپ یہ بتا دیجئے کہ دانتوں کی حفاظت کے لیے کون کون سی چیزیں ضروری ہیں اور کون کون سے ایسے کام ہیں جو لوگ نہ کریں, برش کرتے ہوئے بھی اور اس کو صاف کرتے ہوئے. جیسے آپ نے کہا کہ اسکیلنگ بہت ضروری ہے, یہ چیزیں کروائیں, اور بھی بتا دیجئے. اچھا, اس پہ 2-3 قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. ایک کچھ ہوتی ہیں ہوم ریمیڈیز. ہوم ریمیڈیز میں سے یہ شامل یہ ہیں کہ آپ پراپرلی برشنگ کریں, ماؤتھ واش اگر ضرورت ہو تو استعمال کریں, فلاسنگ کریں یا انٹرڈینٹل برش یوز کریں, پراپرلی کلین رکھیں دانتوں کو. ایک تو یہ ہوم ریمیڈی ہے. دوسرا جو سیکنڈ جو آپ کی جو ود دا ڈینٹسٹ جو ہے وہ آپ کو ایوری 6 months ڈینٹسٹ کو چیک کروانا ہے کہ وہ ڈینٹسٹ آپ کو چیک کرے گا, آپ کو گائڈ کر دے گا. لیکن اس سے بھی امپورٹنٹ ایک اور چیز ہے جو کہ پاکستان میں اصل میں اویئرنیس کا ایشو ہے. ہم ڈینٹسٹ کے پاس نہیں جاتے, ہم ڈرتے ہیں کہ ہم جائیں گے تو جی شاید ہمارا بہت زیادہ خرچہ ہو جائے گا یا کوئی کسی اور ریزن کی وجہ سے, یا شاید ڈینٹل فوبیا ہے, ڈینٹسٹ سے ڈر لگتا ہے جس کی وجہ سے نہیں جاتے. سو پھر ہمیں اس کے لیے کیا حل کرنا چاہیے کہ آپ جب ڈینٹسٹ کے پاس جاتے ہیں جب آپ اس کو ریگولر چیک کروائیں گے تو آپ نوٹ کرے گا کہ آپ کے دانتوں میں کچھ بلیک لائنز ہوتی ہیں جو کہ بہت چھوٹی چھوٹی سے ہوتی ہیں. آپ کو پیرنٹلی لگ رہا ہوتا ہے کہ مجھے دانت میں درد نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, میرے دانت ٹھیک ہیں, لیکن آپ کو ڈینٹسٹ گائڈ کرے گا کہ وہ جو مائنیوٹ سی جو بلیک لائنز ہیں بیسیکلی دیز آر دا پٹس اینڈ فشرز جہاں پہ کھانا پھنستا ہے اور وہ نکل نہیں سکتا تھرو برش, تھرو فلاس, ماؤتھ واش, سے نہیں نکلے گا. سو آپ کا ڈینٹسٹ کیا کرتا ہے کہ وہ اس جگہ کو اس کو پٹس اینڈ فشر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں جس میں اس کو ہم تھوڑا سا کلین کرتے ہیں اور جو وہ ڈیپ کریٹر ہوتا ہے جہاں پہ کھانا پھنستا ہے تو وہ نکل نہیں سکتا, اس کو راؤنڈ آف کر دیتے ہیں. جی جی بالکل. سو اس کو راؤنڈ آف کر دیتے ہیں. سو جب آپ کا کھانا وہاں پر آئے گا تو وہ سلائڈ کر کے نکل جائے گا. سو جس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے دانت فیوچر میں خراب نہیں ہوتے. سو ہم ڈینٹسٹ بہت کوشش کرتے ہیں کہ پیشنٹس کو ہم اویئرنیس پروڈیوس کریں, اور اسپیشلی وہ بچے جن کے نئے نئے دانت نکل رہے ہوتے ہیں, اگر ان دا ارلی ایج ہی وہ یہ سب کروا لیں اور اس کے بعد صرف ریگولر فلاسنگ اور برشنگ رکھیں تو لائف میں کبھی ان کے دانت خراب نہیں ہو سکتے. چھوٹے بچے گروئنگ ایج, اگر آپ 4-5 سال کے بچے کی بات کر لیں تو آج کل ان کے دانتوں میں کیڑا لگنا معمول بن گیا ہے, پیلے ہو جاتے ہیں دانت ڈیلی صاف کرنے کے باوجود بھی. اس کی کیا وجوہات ہیں, یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اچھا دیکھیں, اگین دا پوائنٹ از کہ وہ جب آپ پراپرلی کلین نہیں رکھیں گے تو یہ پرابلمز ہوتی ہیں. سیکنڈ تھنگ از کہ آج کل جو بچوں میں جنک فوڈ, کولڈ ڈرنکس اور ان چیزوں کی وجہ سے نا ان کے دانتوں میں ایروژن ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ جب وہ زیادہ جو ہے فزی ڈرنکس لیتے ہیں سو اس سے کیا ہوتا ہے ان کے دانتوں میں وہ کلر امبیڈ کرنا شروع کر دیتا ہے. سو جیسے میرے ان مائی فیملی ایون کہ جو میرے نیفیوز ہیں, اور when I saw them when they came back to Pakistan تو میں نے ان کو دیکھا کہ ان کے دانتوں پہ جو ہے نا وہی اسٹینز لگے ہوئے تھے. سو آئی واز ریئلی کنسرنڈ اباؤٹ دیم کہ آپ نے مطلب کہ بچوں نے پراپرلی ان کو کیوں اتنے ڈرنکس آپ لاتے ہیں فزی ڈرنکس, اور میں نے ان کو جو اپنے بھائی کو کہا کہ آپ کو یو شوڈنٹ ڈو دیٹ. سیکنڈ تھنگ از کہ جب آپ وہ ڈرنکس لیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اسٹینز آتے ہیں سو پھر وہ اسٹینز پہ امبیڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیر از ون مور تھنگ آئی ووڈ لائک ٹو گائڈ پیرنٹس اوور ہیئر کہ جو پیرنٹس ہوتے ہیں جن کے ابھی بچے چھوٹے ہوتے ہیں, وہ دودھ فیڈر میں دودھ پیتے ہوتے ہیں, نارملی مے بی بہت سارے پیشنٹس یہ بات سمجھ انڈرسٹینڈ بھی کریں گے. بہت اچھی بات کہ وہ جب دودھ میں جب فیڈر لے کے رات کو سوتے ہیں بچے اسپیشلی, تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ کچھ دنوں بعد ان کے وہ دانت سامنے کے جو اپر 4-5 ٹیتھ ہوتے ہیں جو انٹیریئر انسائزرز ہوتے ہیں جو بچوں کی ڈیسیڈوس ہوتے ہیں وہ بالکل ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں اور خراب ہو جاتے ہیں, صرف جڑیں رہ جاتی ہیں. بالکل بالکل, اس سے کہتے ہیں بیبی بوٹل کیریز اینڈ اٹس ریئلی کامن. اچھا کچھ پیشنٹس ہمارے پاس یہ بھی آتے ہیں, میرے گھر میں بھی بچوں کے پاس بالکل یہی چیزیں ہیں, یہ مسئلہ چل رہا ہے. بالکل کہہ رہے ہیں. اور کچھ پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ تو کیونکہ سنس دا نیم از بیبی بوٹل کیریز تو وہ کہتے ہیں جی یہ تو مدر فیڈ پہ ہیں, ہم نرسنگ کر رہے ہیں, پھر کیوں ان کو یہ پرابلم ہوا. دا پوائنٹ از کہ کسی بھی بہانے سے اگر دودھ بچے کے دانتوں پہ لگا رہ جائے گا تو وہ رات کو جب سوئے گا بچہ تو جس طرح دودھ آپ کا کہیں فریج میں یا فریج سے باہر رہ جائے تو پھٹ جاتا ہے, اس طرح منہ میں بھی وہ دانتوں پہ پھٹ جاتا ہے. سو وہ کچھ ایسے کیمیکلز کوئی ایسے مٹیریل ریلیز کرتے ہیں جو کہ دانتوں کو بالکل ڈیمیج کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بچوں کو جو کیڑا جو لگ جاتا ہے, یہ جو کہتے ہیں کہ دانتوں میں کیڑا لگ گیا, یہ فنگس ہے, یہ کیوٹی ہے, یہ کیا ہے؟ یہ بیکٹیریاز ہوتے ہیں بیسیکلی. سو جو پرابلم از بیبی بوٹل کیریز. اچھا اس میں پیشنٹس یا پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ بہت پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے دانت بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے. اس میں
بہت سارے ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں جس میں ہمیں سم ٹائمز بچہ کوآپریٹو نہ ہو تو ہمیں جی اے میں جا کے جنرل انستھیزیا میں جا کے وہ ٹیتھ کو ریموو کرنا پڑتا ہے, ہمیں سم ٹائمز وہاں پہ ڈینچرز دینے پڑ جاتے ہیں, ہمیں اسپیس مینٹینرز دینے پڑ جاتے ہیں, وہ ایک کافی ایشوز ہیں جو ڈیولپ ہو جاتے ہیں. اچھا, اور اس سے بچوں کی صحت بھی نہیں بنتی, ان کی ڈائٹ نہیں پراپر کر پا رہے. بالکل. سو اس کا حل کیا ہے؟ سمپل, آپ کو آن لائن انٹرنیٹ پہ بہت ایزیلی اویلیبل ہیں, اچھے سپر اسٹور سے بھی مل جائے گا. فنگر پہ چڑھانے کے لیے ایک سلیکون برش ہوتا ہے جو کہ مدر بچوں کو دودھ پلانے کے بعد سونے سے پہلے فنگر سے ہی بے شک اسکرب کر لے اس کے گمز کو یا اس کے ٹیتھ کو جو کہ دودھ کے دانت ہیں ان کو اگر اسکرب کر لیں اور بچے کو اس کے بعد پھر آپ تھوڑا سا پانی پلا دیں جس سے وہ جو اسکرب کیا ہے وہ نکل چلا جائے سارا اندر ساتھ ہی. سو پھر کیا ہوگا کہ وہ اس کو بچے کو بیبی باٹل کیریز ہونے کے چانسز جو ہیں وہ بہت ریڈیوس ہو جاتے ہیں. اوکے, یہ دیکھیں نا, اب یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, بالکل مائنر سی چیزیں ہیں, بٹ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم نے جو ہے وہ بچوں کو کس طرح سے رات کو ان کے تیت لازمی صاف کرنے. آپ نے کہا کہ وہ ایک بہت ہی سلیکون برش ملتا ہے جو آپ فنگر پہ لے کے اور آرام سے جو ہے بچوں کو اس سے صاف کر سکتے ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, یہ اپنے بچوں کے لیے ضرور رکھیں. وہ مائیں جن کے بچے ابھی گروئنگ ایج میں ہیں, بہت چھوٹے ہیں, خود سے دانت صاف نہیں کر سکتے, یا جو دانت صاف کر سکتے ہیں وہ تو دانت صاف کر کے ہی سوئیں. اور رات کو اکثر میں نے دیکھا ہے اتنے بڑے بچے ہو جاتے ہیں لیکن ان کا فیڈر نہیں چھوٹتا, وہ فیڈر پی رہے ہوتے ہیں. رات کو بھی بوٹل منہ میں ہوگی تو ان کو نیند آئے گی, ادروائز ان کو نیند نہیں آئے گی, جس کی وجہ سے کیوٹیز جو ہے ساری رات بیکٹیریا جو ہے وہ آپ کے دانتوں کو جو ہے وہ چمڑے رہتے ہیں اور پھر بچوں کے دانت جو ہے وہ خراب ہوتے ہیں. پھر تیسری ایک خاص بات, چینی والا دودھ پینے سے. جو بچے چینی زیادہ دودھ میں جو ہے وہ لیتے ہیں اس کو اچھی طرح سے آپ جتنا مرضی جو ہے وہ اس کے اندر مکس کر دیں. جب وہ چینی والا دودھ پیتے ہیں تو اس چینی سے بھی جو ہے وہ دانت خراب ہوتے ہیں. آپ میری اس بات سے اتفاق کریں گے یا کس طرح آپ اس کو ڈسکرائب کریں گے ڈاکٹر صاحب؟ آپ اوور ٹو یو. جی بالکل. جیسے دودھ میں بھی کچھ آپ کے کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں, شوگر ہوتی ہے, چینی آپ فزیکلی خود بھی ڈال رہے ہیں. بیسیکلی جو ہم کہتے ہیں بچوں سے منع کرتے ہیں کہ آپ نے میٹھا نہیں کھانا. ویسے میٹھا کھانے سے اتنا مسئلہ نہیں ہوتا لیکن اس کے بعد کلیننگ کرنا بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, ڈسکشن. لیکن بچوں کو اتنا میٹھا کھانے کا مشورہ سارے بچوں نے دیکھا ڈاکٹر صاحب نے کہہ دیا ہم چاکلیٹ کھا سکتے ہیں. برشنگ زیادہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ بہت سارے بچے ہیں جو کہ مطلب وہ میٹھا کھاتے بھی نہیں ہیں, صرف مدر فیڈ پہ ہیں یا وہ صرف دودھ پیتے ہیں اور وہ بھی بنا چینی کے, تو ان کو بھی دانت خراب ہوتے ہیں. تو یعنی برشنگ اور فلاسنگ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور دودھ بہت امپورٹنٹ ہے جو آپ بچے کو دے رہے ہیں, کیونکہ کیلشیم کی کمی کی وجہ سے بھی دانت ٹوٹتے ہیں اور دانت آدھا ٹوٹ جاتا ہے آدھا رہ جاتا ہے, ایسا بھی جو ہے وہ ہوتا ہے. اکثر لوگوں میں یہاں پہ کیلشیم کی کمی بہت زیادہ ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے دانت ٹوٹتے ہیں, بنتے نہیں ہیں, یا بالکل جو ہے وہ کرنچ ہو جاتے ہیں, ان میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں دانتوں میں, اس کو جو ہے وہ کس طرح کیا؟ اچھا, یہ جو آپ ایشو بتا رہے ہیں ہمارے اسپیشلی لاہور کے کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ یہ کافی زیادہ پرابلم ہے. جیسے کہ بحریہ ٹاؤن کے جو سراؤنڈنگ کے ایریاز ہیں وہاں پہ پرابلم کافی زیادہ ہے, اور کچھ ہمارے شہر بھی ایسے ہیں جہاں پہ یہ مسئلہ ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, پانی کا مسئلہ ہے. پانی کا مسئلہ, جب آپ کے وہ پانی پیتے ہیں, جو ڈیورنگ پریگنینسی مدرز جو پانی پیتی ہیں اس میں فلورائڈ کنٹینٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. اور ایون یہ بچے جب گروئنگ ایج میں جب پانی پی رہے ہوتے ہیں وہ ٹیپ واٹر یوز کرتے ہیں تو اس میں فلورائڈ کنٹینٹ بہت زیادہ ہوتا ہے, جس سے کیا ہوتا ہے جب بچوں کے دانت بن رہے ہوتے ہیں یا جب اپنے وہ ڈیولپنگ فیز میں ہوتے ہیں تو ان کو کیلشیم سے زیادہ ان کو فلورائڈ وہاں پہ ڈپازٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تبھی آپ نوٹ کریں کچھ علاقوں کے لوگوں کا بتاتے ہوں گے کہ ہمارے پانی کا مسئلہ ہے تبھی ہمارے دانت خراب ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے, وہ دانت بالکل دانت بہت پیلے ہوتے ہیں, اور وہ پیلے ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہاں پہ بہت ولنریبل ہوتے ہیں کہ وہاں پہ بہت ایزیلی کیڑا لگ جاتا ہے, کیوٹیز ڈیولپ ہو جاتی ہیں. سو ہمارے پاس تو مطلب ایوری تھرڈ پیشنٹ ایوری فورتھ پیشنٹ جو ہوتا ہے نا وہ زیادہ تر اسی پرابلم کے ساتھ آتا ہے کہ جی ہمارے دانتوں میں مسئلہ ہے, تو ہم ان کو ونیرنگ یا اور بہت سارے ہزار ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں جو کرنے پڑ جاتے ہیں. سو دا پوائنٹ از کہ اسپیشلی ڈیورنگ پریگنینسی یا بچوں کی جو گروئنگ ایج ہے اس میں آپ ٹیپ واٹر تو ہرگز یوز نہ کریں, اور منرل واٹر بھی وہ یوز نہ کریں جس میں کوئی سرٹیفائڈ نہ ہو. سرٹیفائڈ منرل واٹر یا ڈرنکنگ واٹر جو آپ یوز کریں وہ شوڈ کیا پتہ چلے گا کہ ابھی کوئی جو ہے وہی کمپنیز اتنی زیادہ کھل گئی ہیں واٹر, اب یہاں جہاں پانی بھی آپ کو جو ہے وہ خرید کے پینا پڑتا ہے, وہاں پہ آپ کو سرٹیفائڈ پانی پینا ہے جس میں کلورین کی مقدار جو ہے وہ پراپر ہو, جس میں ہر چیز جو ہے پراپر ہو, سوڈیم ہو, کیلشیم ہو, پوٹاشیم ہو, ہر چیز جو ہے وہ نارمل ہو مقدار میں. اکثر لوگ زیادہ کر دیتے ہیں, کم کر دیتے ہیں, تو یہ چیزیں جو ہے وہ دیکھنی بہت ضروری ہے. پانی بہت امپورٹنٹ چیز ہے, پانی سے ہی زندگی ہے نا اصل میں تو.
پانی اچھا ہے تو میدا ٹھیک ہے, پانی اچھا ہے تو آپ کی لائف ٹھیک ہے, پانی آپ اچھا پیتے ہیں تو ہر چیز ٹھیک ہے. پانی ٹھیک نہیں ہے تو ساری بیماریاں جو ہے وہ صرف اسی وجہ سے ہو جائیں گی کہ پانی آپ ٹھیک نہیں پی رہے ہیں. یہ آپ نے بہت بالکل صحیح بات کی ہے. صرف دانتوں کا ہی مسئلہ پانی کا نہیں ہے, یہاں پہ پانی کے صاف نہ ہونے کی وجہ سے اور بڑی بیماریاں ہیں. اینڈ دیر از ون مور تھنگ کہ جب بچے ڈیولپنگ فیز میں ہوتے ہیں, پیرنٹس سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ دودھ کے دانت ہیں کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے, ان کی بہت امپورٹنس ہوتی ہے, کیونکہ اگر وہ ٹائم پہ نہیں گریں گے یا وہ جو پرماننٹ دانت نکلنے ہیں اگر وہ ٹائم پہ نہیں نکلیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ جو دانت ہیں وہ ٹیڑھے نکل آتے ہیں. سو آپ نے بچوں کا دا مومنٹ ان کے دانت نکلے منہ میں, آپ ان کو ایوری 6 months اپنے ڈینٹسٹ کو چیک کروائیں. اس سے 2-3 ریزن اس کے فائدے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ بچے کا چیک اپ ریگولر ہوتا ہے. سیکنڈ تھنگ از کہ جو آپ کا جو بیبی ہے اس کے دانت جب نکلتے ہیں تو وہ سیدھے نکلتے ہیں. اینڈ دا تھرڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ جب بچے ہمارے پاس آتے ہیں سو دے آر ویری اسکیئرڈ, اور وہ بہت ڈرے بھی ہوتے ہیں کہ, اور ہمارے کچھ جو ہمارے ماحول میں جو پیرنٹس ہیں وہ بھی بچوں کو گھر سے ڈرا کے لاتے ہیں کہ ٹیکا لگوانے جا رہے ہیں آپ کو, تو بچے ڈر کے آ رہے ہوتے ہیں. وہ ہمارے ساتھ پھر ہمارے ساتھ کوآپریٹو نہیں ہوتے. جب وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتے تو ہم ان کا ٹریٹمنٹ بھی پراپرلی نہیں کر پاتے. سو بچوں کو کبھی بھی آپ یہ مت بتائیں کہ آپ ڈینٹسٹ کے پاس جا رہے ہیں تو لے کر آئے ان کو. ہاں, اور جب آپ ریگولر لے کر آئیں گے تو ان کا ویسے مینٹلی وہ بہت ریلیکس ہوتے ہیں, سیٹسفائڈ ہوتے ہیں کہ جی ہمارے ڈینٹسٹ جو ہیں وہ ہی از ویری نائس یا شی از ویری نائس اور شی از ویری جینٹل. وہ ہمیں ڈرائے گی نہیں. ہم جیسے ہمارے پاس جب پیشنٹس بچے آتے ہیں تو ہم کو پہلے بٹھا کے اپنے پاس کارٹونز دکھاتے ہیں, اپنے ساتھ کارٹونز دکھاتے ہیں, اور پھر دیکھتے دیکھتے ہم کچھ کارٹونز ایسے ہم نے سلیکٹ کیے ہوئے ہیں جن میں وہ جو ٹیتھ کی ہے یا وہ جو کارٹون کیریکٹر ہے وہ ڈینٹسٹ کے پاس جا کے چیک اپ کروا رہا ہے, یا 2-3 بچے آپس میں ایک دوسرے کا چیک اپ کر رہے ہیں. سو اسی طرح سے ہم اپنے جو پیشنٹس ہوتے ہیں, ینگ پیشنٹس ہوتے ہیں, ان کے ساتھ. میرے گھر کے جو 3 بچے ہیں نا, وہ جو شرارتی ترین بچے ہیں وہ آپ کے پاس جو ہے وہ آ جائیں گے. ان کے تینوں کے دانت جو ہے وہ ماشاءاللہ بڑے کلاس کے خراب ہیں. بس آپ نے ان کو یہ نہیں کہنا کہ آپ ٹیکا لگوانے جا رہے ہیں. نہیں, آپ ٹینشن نہ لیں, میں خود ان کو جو ہے وہ پورا پراپر جو ہے وہ کاؤنسلنگ کر کے ان کی لے کر آؤں گی. وہ بڑے ماشاءاللہ ایکٹیو بچے ہیں. وہ جب آئیں گے وہ آپ کو سمجھا دیں گے کہ وہ کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے, ان کو سب پتہ ہے. تو وہ اس وجہ سے جو ہے نا, اصل میں بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے دانت کب برش کرنے کب نہیں کرنے. بچوں کی بات ہم زیادہ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ زیادہ تر یہ مسئلہ ان پروسیس بچوں میں آ رہا ہے. بڑوں میں تو ہے ہی ہے, بوڑھوں میں تو ہے ہی ہے یہ پرابلم, کیونکہ بچوں کی ہی ایج سے جب آپ اپنے دانت صاف کرنے کی عادت نہیں ڈالتے ہیں تو جب بندہ بڑا ہو جاتا ہے, بوڑھا ہو جاتا ہے, اس کو عادت نہیں پڑتی. ایک چیز ریگولر آپ کی روٹین کا حصہ ہے, وہ تبھی تک ہے جب آپ نے اپنی ہیبٹ بنائی ہے. جب آپ کی ہیبٹ ہی نہیں ہے ایک چیز تو وہ پھر آپ کو بعد میں پرابلم کریٹ کرتی ہے. اچھا, اب ہم ذرا ینگسٹرز کی طرف آ جائیں ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا. اگر آپ کوئی بچوں کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے ہیں تو بتا دیں. اس کے بعد میں ینگسٹرز پہ آنے لگا تھا, آپ کوشچن پوچھیے. اچھا, ینگسٹرز کی جہاں تک بات ہے تو یہاں پر دانتوں میں پیلا پن, جو اکثر لوگ چائے زیادہ پیتے ہیں ان کے زیادہ جو ہے وہ دانت پیلے نظر آتے ہیں, گیپ آ جاتا ہے دانتوں میں, بہت زیادہ برش کو جو ہے وہ ہارڈلی کرنے کی وجہ سے یا اگریشن دکھانے کی وجہ سے بھی یہ مسائل جو ہے وہ آتے ہیں. تو آپ کیا ان کو مشورہ دیں گے کہ اور کیا پرابلمس آ رہی ہیں آپ کے پاس, اور جو ابھی ینگسٹر پیشنٹس آ رہے ہیں ان میں دانتوں کے کیا ایشوز آ رہے ہیں؟ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از, جب آپ, میں نے پہلے بھی ذکر کیا, جب زور سے برش کریں گے تو دانت گھسنا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ سینسٹیو ہو جاتے ہیں. یہ ایک الگ پرابلم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ زور سے برش کرو گے تو جو اوپر انیمل ہوتا ہے وہ ویئر آف ہونا شروع ہو جاتا ہے. جب وہ ویئر آف ہوگا تو جو ڈینٹین اندر موجود ہے جو کہ سینسٹیو پارٹ ہے ٹوتھ کا, وہ ڈینٹین ایکسپوز ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور اس کا کلر ہی پیلا ہے. اصل میں اس کا کلر پیلا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جب ہم زور سے برش کریں گے تو ہمارے دانت صاف ہو جائیں گے اور وائٹ ہو جائیں گے, لیکن دراصل ہو الٹا رہا ہوتا ہے. اٹس اے ویشیس سائیکل کہ جب آپ زور سے برش کرو گے تو یہ سوچ کے کہ آپ کے دانت وائٹ ہوں گے, بنسبت وائٹ ہونے کے وہ اور پیلے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سو اس کے علاوہ جب آپ کے دانتوں میں کچھ بلیک لائنز نظر آتی ہیں, میں نے فشر کا ذکر کیا, سو اپیرنٹلی وہ آپ کو نظر آتی ہے کہ جی وہ ایک بہت مائنر سے چھوٹے سے اسپاٹس ہیں, لیکن بیسیکلی وہ اس کے نیچے ایک ڈیپ کیوٹی ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے. سو اگر آپ کو پین نہیں ہو رہا دانتوں میں اور آپ سمجھ رہے کہ صرف وہ ایک چھوٹا سا اسپاٹ ہے, جی درد تو نہیں ہو رہا, میرے دانت تو ماشاءاللہ زبردست ہے, جی میں آج تک کبھی میرے دانتوں کی کوئی مسئلہ نہیں ہوا, اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ کو فیوچر میں بھی مسئلہ نہیں ہوگا. خبردار ہو جائیں, آپ کو مسئلہ ہو سکتا ہے. آپ اپنے دانتوں کو چیک کریں, آپ کو اگر کوئی بلیک لائن یا ڈارک براؤن لائن کوئی ٹیکسچر نظر آتا ہے آپ کو, سو یو ہیو ٹو گو ٹو دی ڈینٹسٹ. ایسے 6 months جانا چاہیے, لیکن اس کا تو ضروری ہے کہ جائیں اور ڈینٹسٹ کو چیک کروائیں کہ یہ جو بلیک لائن ہے یہ کیا چیز ہے, اور یہ کیا صرف پالشنگ سے یا خالی
क्लीनिंग से ठीक हो जाएगी या मुझे इसके लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाना पड़ेगा? जो है डायग्नोसिस लें कि क्या प्रॉब्लम चल रही है आपके साथ, अपने डॉक्टर खुद ना बने। अक्सर औकात यहाँ पर जो है वो पुराने जो टोटके हैं दांतों के लिए वो बड़े कारआमद साबित होते हैं। लोग घरों में मुसलसल नमक से दांत रगड़ते रहते हैं, वो नींबू लिया, नमक लिया और उससे जो है वो दांत साफ कर लिया, हमारे दांत वाइट हो गए हैं। लेकिन उसके बाद जो आपके दांतों के ऊपर का ये जो हिस्सा है जिसको आप मसूड़े कहते हैं, उनकी जो हालत होती है ना, वो उसके बाद जिस तकलीफ से लोग कराते हैं वो भी मैंने देखा है अपनी आंखों से। ये जरा लोगों को जरूर समझाइए कि एक चीज का ज्यादा इस्तेमाल, देखिए टूथ जो पेस्ट होता है उसमें भी नमक की मिकदार होती है, लेमन होता है, लेकिन एक मतलब क्वांटिटी होती है, कोई ऐसे थोड़ी होता है कि बहुत ज्यादा जो है तादाद में आप उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, डेली यूज कर रहे हैं, तो फिर तो आपके दांत और मजीद जो है वो आपको प्रॉब्लम करेंगे। इस हवाले से भी बताइए। जी बिल्कुल, ये ऐसा है कि आपकी होम रेमेडीज एक हद तक कारआमद होती हैं, लेकिन उसके अलावा अगर आपका कोई सीरियस इशू है जहाँ पे हमें फिजिकल इंटरवेंशन करने की जरूरत है या सर्जिकल इंटरवेंशन करने की जरूरत है, तो वहाँ पे तो हमें आप कभी भी होम रेमेडी से उसे नहीं बच सकते, आपको ट्रीटमेंट करवाना ही पड़ता है। दूसरी बात, डेंटिस्ट्री इज समथिंग कि हम जैसे हमें रैंडमली कॉल आती है कि हमारे क्लिनिक की जो क्लिनिक्स हैं उनके हेल्पलाइन 24/7 होती है, तो हमें रात को भी पेशेंट्स की कॉल आती है, कहते हैं जी हमें बस दवाई बता दें, हमारा दर्द ठीक हो जाए, हमारा मसला सॉल्व हो जाए, हमें डेंटिस्ट के पास नहीं जाना। सो उनको हम बहुत समझाते हैं और बड़ा हमारी पूरी जो कॉल सेंटर है वो काफ़ी एफर्ट करता है हेल्प करने में पेशेंट्स की, कि डेंटिस्ट्री में कभी भी मेडिसिन जो है वो मेजर ट्रीटमेंट नहीं है। वो बहुत ही कोई रेयर कंडीशन है जो कि जिनमें हम सिर्फ मेडिसिन से कोई ट्रीट करते हैं। इन डेंटिस्ट्री जितना जैसे इससे डेंटल सर्जरी, सो यानी कि हमें सर्जिकल इंटरवेंशन करनी पड़ती है इन एनी ट्रीटमेंट, हमें फिजिकली उस जगह उस चीज को या क्लिनिकली उसको ठीक करना पड़ता है। कभी भी आप समझ लें कि आप मेडिसिन खा लेंगे तो वो मे बी इन द होल बॉडी, आप भी डॉक्टर साहब हैं, आप यू अंडरस्टैंड कि मे बी बाकी बॉडी पार्ट्स में तो हम शायद उसको यूजफुल कर सकते हैं मेडिसिन के थ्रू, लेकिन नॉट इन टीथ, दांतों में आपको ट्रीटमेंट करवाना पड़ता है, इसलिए इट्स अ डेंटल सर्जरी। डॉक्टर साहब, कोई भी बीमारी हो, किसी भी किस्म की हो, जब तक आप उसके कंसल्टेंट के पास नहीं जाएंगे, कंसल्ट नहीं करेंगे, आप उसको दिखाएंगे नहीं, वो बगैर देखे आपको किस तरह बता देगा। अब यहाँ पर क्या चलता है कि फलाने ये दवाई खाई थी, तुम भी खा लो, तुम्हें आराम आ जाएगा। यहाँ वो दांत, मैं फलां डेंटिस्ट के पास गई थी तो मेरे दांतों का भी यही मसला था, तुम्हारे दांतों का भी यही मसला होगा। अब ये ऐसा नहीं होता। आपके दांतों की कैपेसिटी, उसका जो एक स्ट्रक्चर बना हुआ है वो क्या है, आपकी कितनी जो है वो सिस्टम कैसे काम कर रहा है, अगले बंदे का नहीं उसको सूट करती वो दवाई, उसको कोई और इशू है, कोई और प्रॉब्लम है, उसको वो मेडिसिन लेनी है नहीं लेनी, लोग ये नहीं सोचते। बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को एक दूसरे से पूछ के कि हमें पैसे ना खर्च करने पड़े। डेंटिस्ट बड़े महंगे होते हैं जी, तो ये जो डेंटिस्ट बड़े महंगे होते हैं, ये इतनी महंगाई क्यों है, इतना मतलब एक्सपेंसिव ये ट्रीटमेंट क्यों है, इसको हम क्यों नहीं लोगों के लिए जो है वो थोड़ा सा स्लो कर देते। अब जो डेंटिस्ट जो है वो गली मोहल्लों में बैठे हुए, उनके हशर देख लें उनकी क्लिनिक्स के जाके कि वो वही इंस्ट्रूमेंट है जिससे जो है वो आगे फिर मुख्तलिफ बीमारियां फैलती हैं, वहाँ से जो है वो वायरसेस जो है वो कन्वर्ट हो रहे हैं, एक दांत का जो है वो जो औजार लगाए वो दूसरे में भी लगा देते हैं। ये चीज़ें जो है वो क्या करते हैं कि जी वो 50 रुपये में दाढ़ निकाल देगा और आप जो है वो यहाँ पे 500 और 1000 रुपए की बात करेंगे या 2000 की बात करेंगे। तो डॉक्टर साहब, यहाँ पर आकर जो है वो लोग फिर रह जाते हैं, वो नहीं जाते डेंटिस्ट के पास। ये अच्छा, क्या है? नबिया, फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर लकी कि इन पाकिस्तान हमारी डेंटिस्ट्री बहुत इकोनॉमिकल है। सो ये बात तो आप बिल्कुल भी ना सोचें कि डेंटिस्ट्री एक्सपेंसिव है। अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में जाएं, हम उसी स्टैंडर्ड को मेंटेन कर रहे होते हैं इन आवर क्लिनिक्स, और उसी स्टैंडर्ड को मेंटेन करते हुए हमारे चार्जेस बहुत लो होते हैं इन पाकिस्तान। सो यू ऑल आर वेरी लकी कि पाकिस्तान में डेंटिस्ट्री बहुत इकोनॉमिकल है। हमारे पास मैक्सिमम पेशेंट्स जो हैं वो बाहर से आते हैं फॉर द ट्रीटमेंट। उनको पता है जी जितना उनका टिकट की कॉस्ट लग रही है और वापस भी जाना और फिर यहाँ पे थोड़ा सा फैमिली से भी मिल लेते हैं, सैर सपाटे भी हो जाते हैं, इसके बावजूद वो इनको चीप पड़ता है एज कम्पेयर टू द ट्रीटमेंट जो अपने वो बाहर किसी कंट्री में, किसी वेस्टर्न कंट्री में करवा पाते हैं। सो एक तो सबसे पहली बात तो ये कि कॉस्ट
کاسٹ کا آپ کو اس بارے میں فخر کرنا چاہیے کہ پاکستان میں اکنامیکل ہے. اینڈ سیکنڈ میں فخر کر سکتی ہوں لیکن میں کیونکہ بات کر رہی ہوں اس مڈل کلاس لیول کی, کیونکہ ہم دیکھیں ہائی جنٹری کی تو بات ہی نہیں کر رہے, وہ تو افورڈ کر سکتے ہیں, ان کے لیے تو مسئلہ کوئی نہیں ہے. لیکن جہاں جہاں تک ہمارا پروگرام دیکھا جاتا ہے, ہم جو بات کریں, میں اسی لیے بڑی آسان جو ہے وہ اردو میں بات کرتی ہوں کہ ہمارے جو ناظرین ہیں, جو لوگ ہیں, جو ہمارے پیارے جو ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں, وہ ہماری بات کو سمجھ جائیں. ہم کیونکہ اگر میڈیکلی پوائنٹ آف ویو سے اپنے میڈیکلی جو ہے وہ پورٹریٹ یہاں پر جو ہے وہ کلیئر کریں گے یا بات کریں گے تو لوگوں کو اس طرح سمجھ نہیں آئے گی. دیٹس وائی جو ہے وہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آسان چیزوں میں جو ہے وہ لوگوں کو سمجھانے کی جو ہے وہ کوشش کریں. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں اسی طرح کے سوال جو ہے وہ آسان تاکہ لوگوں کو ذرا سمجھ آ جائے کہ جی ایسے کیسے کرنا ہے, کسی کا مسئلہ حل ہو جائے. یہ پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دانتوں کے مسائل چل رہے ہیں نا, تو لوگ یہ کہیں کہ ہاں ڈاکٹر نبیہ ٹھیک کہہ رہی ہیں, یہ مسئلہ تو میرے ساتھ بھی چل رہا ہے اور یہ مسئلہ ایسے حل ہو سکتا ہے. تو یہ میں یہ چاہتی ہوں کہ آج کے پروگرام سے نا کچھ لوگوں کے مسئلے حل ہو جائیں اور انہیں پتہ چل جائے کہ ڈینٹسٹ کے پاس جانا کتنا ضروری ہے اور اپنے دانتوں کی حفاظت کرنا کتنا ضروری ہے. تو یہ آپ بتائیں. دوسری بات یہ کہ جو ان کی جو ہمارے جو انسٹرومنٹس ہوتے ہیں, مطلب ان کی کلیننگ, ان کی اسٹرلائزیشن, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. آپ کسی کے پاس جا کے بہت ایک مطلب کسی کویک کے پاس جا کے, کوئی ڈینٹسٹ تو کبھی بھی ایسے نہیں کرتے, کسی کویک کے پاس جا کے, یہ جو عطائی ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کے پاس کوئی بہت ایک سستا سا ٹریٹمنٹ کروا کے لے آئیں گے اور بالکل اور کروا کے آ جائیں گے, اور پھر اس کے ساتھ آپ کو بیماری لے آئیں, ہیپیٹائٹس لے آئیں یا کوئی اور پرابلم لے آئیں. اب تو کورونا بھی اتنا پھیل رہا ہے, بالکل اب کورونا بھی اتنا کامن ہے. سو اگر آپ کی کسی کلینک میں آپ اپنا اگر کوئی موبائل افورڈ کر سکتے ہیں, اگر آپ اپنی کوئی گاڑی افورڈ کر سکتے ہیں, اگر آپ بائک افورڈ کر سکتے ہیں, کچھ اگر بائک بھی افورڈ کر سکتے ہیں, تب بھی آپ کی ڈینٹسٹری اتنی ایکسپینسو نہیں ہے. یہی بات ہے, آج ہم آپ کو یہی سمجھانا چاہ رہے ہیں اور یہی کلیئر کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کے ذہن میں جو یہ بات بیٹھی ہوئی ہے نا کہ دانتوں کا علاج بڑا مشکل ہو چکا ہے, یہ مشکل نہیں ہے اور نہ یہ مہنگا ہے, آسان ہے, آپ افورڈیبل ہے, ہر بندہ افورڈ کر سکتا ہے. ایون کہ ایک جاب کرنے والا بندہ بھی اس کو افورڈ کر سکتا ہے کہ جی میری سیلری اتنی نہیں ہے, کوئی بات نہیں, آپ کلیننگ, وائٹننگ, یہ سب چیزوں کا دھیان رکھیں. اینڈ اپارٹ فرام دیٹ اگر آپ بالکل بھی افورڈنگ نہیں ہے, سو میرا نہیں خیال شاید ہی کوئی ایسا کوئی کلینک ہوگا. ہمارے ڈینٹل جو ہے وہ ہاسپٹلس بنے ہوئے ہیں, اس میں جو ہے وہ مختلف یونیورسٹیز کام کر رہی ہیں, گورنمنٹ کام کر رہی ہے, اس لیول پہ بڑا اچھا کام ہو رہا ہے. وہاں پہ آپ جیسے سینئر ڈاکٹرز جو ہے وہ موجود ہیں جو کام کر رہے ہیں, ان پروسیس ینگسٹرز بھی موجود ہیں اور لوگ بھی موجود ہیں جو ابھی نئے آئے ہیں اس فیلڈ میں. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں, بٹ جو اتنے عرصے سے بندہ کام کر رہا ہے نا, جس کا ایکسپیرینس ہے, میں کہتی ہوں ڈاکٹر وہی ہے جس کے پاس ایکسپیرینس ہے, جو اتنے ٹائم سے بیٹھا ہوا ہے, جس نے ہر بندے کی ہر بیماری دانتوں کے حوالے سے ہر چیز کو وہ جانتا ہے. کیونکہ آنکھوں کا مسئلہ, دانتوں کا مسئلہ, یہ ایسے مسائل ہیں کہ جس میں جو ہے نا وہ آپ کو بڑے اتھینٹک ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. ایسے عام اٹھ کے جو ہے وہ کسی کے پاس نہ چلے جائیں, چیز خراب ہو جائے گی, کویکس کے پاس بالکل مت جائیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا مجھے کہ اس ٹائم پہ آپ کے پاس جو پیشنٹ آ رہے ہیں وہ کیا مسئلے لے کر آ رہے ہیں, دانتوں کے کون سے مسئلے ایسے جو ہیں وہ زیادہ ان پروسیس؟ دیکھیے آج کل تو زیادہ پرابلمس جو ہے نا وہ اسی وجہ سے آتی ہیں کہ جب پیشنٹس کلیننگ پراپر نہیں کر پاتے, اور پلس اس وقت تھوڑا سا قربانی کا بھی گوشت لوگ بہت کھا رہے ہیں, بہت زور شور سے کھا رہے ہیں, جس کی وجہ سے گوشت ان کے دانتوں کے درمیان میں بہت زیادہ پھنس رہا ہے, اور خیر وہ فلاس بھی نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ان میں انفیکشن ہونا شروع ہو جاتا ہے. سو آج کل جو پوسٹ قربانی کا ٹائم جو ہوتا ہے, اس ٹائم پہ ہمارے زیادہ تر پیشنٹس جو ہے نا وہ اس وجہ سے آتے ہیں. عید سے پہلے پیشنٹس اس لیے آتے ہیں کہ جی ہمارے دانت لگا دیں, ہم نے گوشت کھانا ہے, اور عید کے بعد پیشنٹ زیادہ اس لیے آتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جی ہم نے گوشت کھایا, گوشت پھنس گیا, یا ہڈی کھاتے ہوئے دانتوں میں آ گئی اور دانت کوئی کریک کر گیا, یا اس طرح کی پرابلم آج کل ہمارے پاس پیشنٹ زیادہ اس چیز کے آ رہے ہیں. تو یہ تو گوشت تو پہ تو ہاتھ ہلا نہیں ہو سکتا نا, یہ نہیں ہو سکتا. تو چلے جو ہے وہ آپ ڈاکٹرز کے پاس جا رہے ہیں, ڈینٹسٹ کے پاس جا رہے ہیں, اپنے دانتوں کی صفائی لازمی رکھیں, ضروری ہے. یہ وہ چیز ہے جو آپ کے جتنا سانس لینا بندے کے لیے ضروری ہے, اتنا دانتوں کی صفائی بہت ضروری ہے. اور اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ دانتوں میں پلاہٹ آ گئی ہے, کوئی آپ کے دانتوں میں فنگس لگ رہی ہے, کچھ اس طرح کی چیز آ رہی ہے, اور آپ پرابلم, درد نہیں ہے, تکلیف نہیں ہے, لیکن آپ خوش بھی نہیں ہیں اپنے دانتوں سے, تو فوری طور پہ رجوع کریں, ڈینٹسٹ کے پاس جائیں, ان سے پوچھیں کہ میں کیا استعمال کروں. اچھا پیسٹ کے بارے میں بھی بتا دیں, ٹوتھ پیسٹ جو ہوتا ہے یہ کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے, کون سا استعمال کرنا چاہیے, اور کس طرح کا جو ہے وہ, یا یہ دانتوں کے آپ حساب سے بتاتے ہیں, یہ بھی ذرا. اچھا ٹوتھ پیسٹ اگین وہی جس طرح سے ہمارا
पेशेंट्स का ब्रश पे बहुत जोर होता है कि जी हम ब्रश पे बहुत मतलब हम हार्ड वाला यूज करें और जोर जोर से ब्रश करें. इसी तरह से टूथपेस्ट भी पेशेंट बहुत जोर दे रहे होते हैं. टूथपेस्ट का रोल यस होता है, ठीक है, एक हद तक है. ये जेल वाले जो टूथपेस्ट आ गए हैं और जो ये व्हाइट वाला टूथपेस्ट है, मैंने इसके बारे में भी डेंटिस्ट में बड़े जो है वो थोड़ा सा जो है ना मामला देखे हैं. कोई कहता है व्हाइट टूथपेस्ट यूज करना चाहिए, कोई कहता है जेलिंग टूथपेस्ट यूज करना चाहिए. ये क्या है, ये मसला आज सॉल्व कर दें. अच्छा देखिए, होता ये है कि हर टूथपेस्ट किसी एक पर्पस के लिए बना हुआ होता है. जैसे कि आप कुछ टूथपेस्ट के ऊपर देखते होंगे कि किसी में लिखा हुआ है कैविटी प्रोटेक्शन, किसी में लिखा होता है सेंसिटिविटी फॉर सेंसिटिविटी, और उसके अलावा कुछ फॉर ब्लीडिंग गम्स. इस तरह डिफरेंट किस्म की हर टूथपेस्ट का एक अपना रोल होता है. सो आप इस बेस पे डिसाइड नहीं कर सकते खुद से कि जी मैं कहूँ कि आपके लिए ब्लीडिंग गम्स का टूथपेस्ट बहुत अच्छा है और आपको सेंसिटिविटी का प्रॉब्लम हो. सो हर प्रॉब्लम के लिए एक अलग अलग टूथपेस्ट है. ये आपका डेंटिस्ट आपको एक्यूरेटली गाइड कर सकता है. लेकिन अगर आपको कोई डेंटल इशू नहीं है और आपका डेंटिस्ट भी कहता है कि आपको कोई डेंटल इशू नहीं है, तो देयर आर फ्यू टूथपेस्ट जो कि जिनके अगर आप उन टूथपेस्ट को अगर आप ओपन करके बिल्कुल देखें तो उनके एंड पे एक ग्रीन कलर का बैंड बना हुआ होता है. सो दैट बैंड शोज कि वो उसमें कितना केमिकल है, कितना वो ऑर्गेनिक है. तो आई वुड रिकमेंड कि आप ऑर्गेनिक चीज ही लें अगर आपके कोई डेंटल इश्यूज नहीं है, क्योंकि बेसिकली मेजर रोल जो टूथपेस्ट का वो ये है कि आपकी जो क्लीनिंग होती है उसमें वो एड करे, हेल्प करे. हाँ, लेकिन अगर कोई मेडिकल प्रॉब्लम है जैसे कि और डेंटल प्रॉब्लम है जैसे कि ब्लीडिंग गम्स है, सेंसिटिविटी है, या आपका वाइटनिंग टूथपेस्ट है, तो वो फिर उस तरह के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देते हैं इन दोज टूथपेस्ट जो कि उनकी जो एस्थेटिक्स में या उनकी जो मेडिकल जो डेंटल प्रॉब्लम है उसको हेल्प करने, कुछ को हेलिटोसिस यानी स्मेल का प्रॉब्लम होता है. सो उसके लिए भी वो कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देते हैं जो कि उनको ठीक करने में हेल्प देते हैं. उसके अलावा माउथ वॉशेस में भी सेम इसी तरह से कैटेगरीज हैं. वो आपको आपका डेंटिस्ट ही रिकमेंड करेगा कि अगर आपको माउथ वॉश की जरूरत है, अव्वल तो बिल्कुल रेगुलर यूज करने की जरूरत नहीं है. लेकिन अगर आपको जरूरत पड़ जाए कि फलां जी मुझे क्या कहते हैं मुझे कोई माउथ वॉश रिकमेंड किया जाए, तो वो आपको डेंटिस्ट ही आपको गाइड करेगा कि आपको कौन से माउथ वॉश की जरूरत है. और इसके अलावा कुछ पेशेंट जो हैं वो माउथ वॉश से बचने के लिए नीम गर्म पानी में नमक डाल के कुलियां करते रहते हैं. वो विच इज अ गुड रेमेडी. लेकिन अगर पेशेंट हाइपरटेंसिव है, उसको ब्लड प्रेशर का मसला है और वो नमक डाल के वो कुलियां करेगा, तो वो आप एक डायरेक्टली एक चम्मच नमक फॉर एग्जांपल आप अपने माउथ में आप लगा रहे हैं, सो आपका ब्लड प्रेशर शूट करेगा. सो वो आपके लिए सिर्फ एक दांतों की हेल्थ को आप बचाने के लिए, अपने होम रेमेडी के तौर पे बचने के लिए आप अपनी मेडिकल प्रॉब्लम जो है उसको बढ़ा लेंगे, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, आपको हार्ट के इश्यूज हो सकते हैं. एंड प्लस देयर न्यू स्टडीज के आपके जो डेंटल प्रॉब्लम्स हैं उनका डायरेक्ट लिंक होता है आपके हो सकता है आपके हार्ट के साथ, जिसकी वजह से कुछ हार्ट पेशेंट्स होते हैं उनको हम उनका ट्रीटमेंट करने से पहले उनको कुछ मेडिसिन खिलाते हैं ताकि उनके दांतों की वजह से कोई हार्ट का प्रॉब्लम ना हो. इसी तरह से आपका जब आपको पेन होता है तो दांत में किसी में पेन हो तो उसका लिंक आपको फौरन आपको रेडिएट करता फील होता है, आपको ब्रेन में, आपके कान में, आपकी जॉ में, आपके किसी एक पार्ट में रेडिएट करता है. सो दैट मींस इट्स ऑल लिंक्ड विद द टीथ. सो आप दांतों को इतना अनइम्पोर्टेंट बिल्कुल नहीं समझ सकते. दांतों की बहुत इंपॉर्टेंस है, बहुत इंपॉर्टेंस है. लेकिन लोग इसकी इंपॉर्टेंस को समझने से इस वक्त में जो है वो बिल्कुल निगलेक्ट करते जा रहे हैं, जैसे कोविड को निगलेक्ट करते जा रहे हैं. बिल्कुल. इस वक्त में कोविड की सिचुएशन ये है कि बढ़ता जा रहा है और दोबारा से जो है वो केस रजिस्टर्ड हो रहे हैं. डेल्टा वायरस जो है वो एक नया खतरनाक वायरस इन प्रोसेस कर रहा है पाकिस्तान में, और इसमें हम ना तो मास्क का ख्याल रख रहे हैं, ना सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रख रहे हैं, ना हमारे पास कोई हैंड सैनिटाइजर्स हैं. लेकिन जब भी आप किसी डॉक्टर के पास जाएं, किसी क्लिनिक पे जाएं, कहीं रशी एरिया में जाएं, किसी भी जगह जाएं, इवन हमारे पास भी आएँ, तो आपका मास्क लाजमी होना चाहिए, आपके हैंड सैनिटाइजर आपके पास लाजमी होना चाहिए. ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिसको अपने साथ रखें. लेकिन ऐसे ना हो जाए कि एकदम से आपने हैंड सैनिटाइजर बार बार निकाल के जो है वो लगा के कि जी अब मैंने इस चीज़ को हाथ लगा लिया तो सैनिटाइज कर लूँ. अब वो क्या कर रहे हैं लोग कि सैनिटाइजर हुए हुए हाथों से खाना खा लेते हैं. नो वे, ये काम बहुत खतरनाक है. ये भी आपके मैदे में जो है वो बैक्टीरिया जो है इकट्ठा करता है. इस तरह नहीं करना. आपने हाथ धोने हैं. हाथ धोना जो है ना वो सबसे पहले है, क्योंकि सफाई निस्फ ईमान है. ये बात तयशुदा बात है, ये बात जो ऑथेंटिक बात है. और जितना आप सफाई का इंतजाम करते हैं, अक्सर लोग सफाई करते करते खपती हो जाते हैं, खपतुल आवाज़ हो जाते हैं. वो इतना सफाई में इन्वॉल्व हो जाते हैं कि उन्हें ज़रा सी मट्टी भी नजर आए तो हो गया, वो ये मिट्टी भी यहाँ पे क्यों है, इसको भी साफ करें, ये भी करें. वो ऐसा नहीं करना आपने. अच्छा नबीहा, एक एतदाल से चलें. बिल्कुल.
एक और चीज ये आप कोरोना की बात कर रही थी तो इसी चीज में आई वांट टू ऐड समथिंग कि अब तो इतना इजी हो गया और मतलब वी हैव ए पोर्टल इन आवर प्रैक्टिस कि आपको अगर कोई डेंटल इश्यूज है एंड यू कांट कम टू द डेंटिस्ट, जैसे इफ यू डोंट वांट टू कम टू द डेंटिस्ट, जारी बात है यू हैव कंसर्न्स कि कोरोना की वजह से, और अच्छी बात है कि बिला वजह भी ना आया जाए डेंटिस्ट के पास, क्योंकि वहां पे जारी बात है एक्सपोजर तो होता है। सो आप हमारे साथ ऑनलाइन कंसल्टेशंस दे सकते हैं। देयर आर पोर्टल्स जहां पे आप हमें हमारे बारे में सर्च करेंगे तो आपको पोर्टल सारे इजीली अवेलेबल मिल जाएंगे। आप उसके थ्रू हमसे कांटेक्ट करें, हम आपको बताएंगे कि आपको आने की जरूरत है भी या नहीं। अगर आपको आने की जरूरत है तो हम आपको बुलाएंगे कि जी आप हमारे क्लिनिक में आओ, ये ट्रीटमेंट आपका, हम आपको ऑनलाइन थ्रू वीडियो कॉल हम आपका ट्रीट नहीं कर सकते। सो आप हमारे क्लिनिक में आए, फिर हम आपको ट्रीट करेंगे। और प्लस उससे 2-3 फायदे ये भी होते हैं कि आप पहला विजिट जो आप चेकअप करवाने के लिए आ रहे हैं वो आपका ऑनलाइन हो गया, ठीक है, आपको आने की जरूरत नहीं पड़ी। अब आप जब हमारे पास आओगे तो सिर्फ आपका ट्रीटमेंट होगा। सो दैट मीन्स कि आपके 2-3 जो आपके विजिट्स हैं वो बच जाएंगे। अब हमने आपका एक स्पेसिफिक टाइम रख दिया। समटाइम्स पेशेंट्स वॉक इन कर लेते हैं, वो विदाउट अपॉइंटमेंट वो आ जाते हैं, जी अब हम आ गए, हमारे दांत में मसला है, हमारा ट्रीट करें, और कोई इमरजेंसी भी नहीं होती। इमरजेंसी में तो इट मेक सेंस कि जी इमरजेंसी है और हम ट्रीट करेंगे, लेकिन कोई इमरजेंसी भी नहीं है, वो आके हमारे क्लिनिक्स में वो कहते हैं जी हमें अभी ट्रीट किया जाए। सो उनके लिए भी ये चांसेस ज्यादा है कि अगर ऑलरेडी एक पेशेंट बैठा हुआ है और अटेंडेंट्स बैठे हुए हैं उनके, तो फिर आपके कोरोना की एक्सपोजर ज्यादा हो गया। हमने अपने क्लिनिक में पूरा एक स्केड्यूल बनाया हुआ होता है कि एक पेशेंट के बाद हमारे पास कम से कम आधे से 1 घंटा होता है जिसमें हमारी सिर्फ क्लिनिक की क्लीनिंग होती है। इसमें क्लिनिक का एक पार्ट को क्लीन किया जाता है, आपकी क्लिनिक में नेगेटिव एयर प्रेशर प्रोड्यूस किया जाता है ताकि अगर जरा सा भी कोई कोरोना रेमिनेंट है वो सब निकल जाए। हम अपने आप को सैनिटाइज करते हैं, अपने आप को डिसइंफेक्ट करते हैं, क्लीन करते हैं कि अगर हमारे किसी पेशेंट को कोरोना हुआ या कोई बैक्टीरिया हुआ या कोई वायरस हुआ, बैक्टीरिया जो कोरोना वायरस हुआ, सो वो हमारे थ्रू, हमारे कपड़ों के थ्रू आगे ट्रांसफर ना हो। बिल्कुल सही। सो इसलिए अगर आप हमें आधा घंटा टाइम वो हर पेशेंट के बाद नहीं मिलेगा, प्रॉपर अपॉइंटमेंट पे नहीं आएंगे, तो फिर आपकी लाइफ रिस्क पे है। हमारी तो है ही है, सही बात है, आपकी लाइफ, लेकिन आपकी लाइफ ज्यादा रिस्क पे आ जाती है। फ्रंटलाइन सोल्जर्स जो हैं वो तो काम कर रहे हैं अपनी अपनी डोमेन में। डॉक्टर कोई भी हो, किसी भी चीज़ का डॉक्टर है, वो किसी भी अपने डोमेन को जो है वो डिस्कस कर रहा है। जैसे जो है वो डॉक्टर मनान जो हैं वो डिस्कस कर रहे हैं, डील कर रहे हैं, डेंटिस्ट हैं, दांतों के प्रॉब्लम्स देख रहे हैं जो कि बहुत मेन स्वेयर किस्म की इस टाइम ज़ाहिर है कि कोरोना वायरस है, कोविड-19 है, और कोविड-19 की सिचुएशन में जो जिस चीज़ फैलनी मुंह से है, कान से, नाक से, जो इस चीज़ से जो है वो आपको अंदर से जो है वो डैमेज करना है, जिसमें ये बहुत ख़तरनाक चीज़ होती है। ज़ाहिर है इसमें लोगों के दांत चेकअप करना, ये सारी चीज़ें करना, अपना भी ध्यान करना और दूसरे को भी जो है वो सेफ्टी देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इस वक्त में सबसे ज़्यादा जो मुश्किल आन पड़ी है ना वो डॉक्टर्स पे है कि उन्होंने अपनी भी सेफ्टी करनी है, उन्होंने पेशेंट को भी सेव करना है, सिक्योर करना है। ऐसा वायरस है नज़र ही नहीं आता, पता ही नहीं चलता। आप लोग अपनी क्लिनिक में बैठे हैं, आप अपने हॉस्पिटल में ड्यूटी दे रहे हैं, कुछ भी है, कहाँ ये सर्वाइव कर जाए, किससे किसको लग जाए, कुछ पता नहीं। अब ये डेल्टा वायरस जो है ये किस तरह से जो है वो फैल रहा है, या मामला इसके जो है वो खतरनाक हो रहे हैं। लोग बिल्कुल डॉक्टर साहब इस वक्त में जो है ना वो भूल चुके हैं कि कोई वायरस वगैरह जो है वो इर्द गिर्द में मौजूद है। मैं लोगों को देखती हूँ कि कोई मास्क यूज़ नहीं कर रहा, कोई किसी किस्म की जो है ना वो अपनी हिफाजत के जो भी इनको मेजर्स करने चाहिए वो नहीं हो रहे। इसकी वजह क्या है? लोगों के क्या जहन बन चुका है कि अब एक तो ठीक है हमने इसके साथ रहना है, बट हमने हिफाजत के साथ रहना है। खुदा ना खास्ता आपकी जो है वो चले, आप बच गए, कोई और किसी और को लग गया और वो ना बचा तो फिर क्या होगा? फिर तो एक जान के जाने का जो है वो जुल्म भी आप पर आन पड़ा ना। तो ये इसलिए अपनी हिफाजत करें, ये चीज़ जो है वो बहुत ज़रूरी है। दांतों के लिए ज़रूर डेंटिस्ट के पास जाएं क्योंकि दांतों की हिफाजत बहुत ज़रूरी है। इस वक्त में जहाँ कोविड-19 है, इस वायरस से बचने के लिए भी दांतों की सफाई बहुत ज़रूरी है और अपनी क्लीनिंग ज़रूर करवाएं। अच्छा, छोटी छोटी जो चीज़ें हैं वो ज़रा हमें बता दें कि अगर किसी के दांत बिल्कुल ठीक है, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन ज़रा से पीले हो गए हैं या गैप आ गया है, तो वो क्या ऐसा करवा सकते हैं? स्केलिंग वगैरह के बारे में क्या आप जो है वो समझ? अच्छा, जो दांतों में गैप आने की बात करी ना, एक तो 2 किस्म की गैप्स हैं। एक तो होता है कि आप पैदाइशी तौर पे जब दांत निकल रहा है तो वो उनकी पहले से गैप्स बने हुए होते हैं, ठीक है, सो दैट्स अंडरस्टैंडेबल। उसके ट्रीटमेंट्स भी हैं कि वो ठीक हो सकता है। उसके अलावा आप लोग फिल करते हैं उसको, फिलर करते हैं? नहीं, उसके लिए ब्रेसेस यूज करते हैं हम, स्पेस क्लोजर होते हैं कुछ, हम समटाइम्स हम कॉम्पोनेट्स करते हैं, विनियर्स होते हैं, बहुत सारी ऑप्शंस है। वो पेशेंट की पसंद और उसकी कंप्लायंस, हाँ ऑप्शंस दे देते हैं, वो उसकी कंप्लायंस देख के हम डिसाइड करते हैं, या पेशेंट को ऑप्शंस दे देते हैं, वो खुद डिसाइड कर लेते हैं, अपने फाइनेंशियल स्टेटस को भी देखते हुए वो खुद डिसाइड करते हैं कि हमें ये चीज़ चाहिए और हम वो कर देते हैं। ठीक है। अच्छा, सेकंड थिंग इज कुछ लोग हमारे पास आते हैं कि जी हमारी एज है 30 अबव
اور ہمارے دانتوں میں گیپ آنا شروع ہو گیا ہے. اچھا, اور وہ سوچتے ہیں کہ جی فلاں ٹائم پہ میں نے فلاں ڈینٹسٹ کو چیک کروایا تھا تو اس کی وجہ سے ہو گیا, یا میں نے کوئی فلاں کسی نے میرے پہ جادو کر دیا تو یہ گیپ آنا شروع ہو گیا. آپ کے پاس بھی ایسے پیشنٹ آتے جو کہتے ہیں ہم پہ جادو کر دیا؟ بالکل بالکل, ہمارے پاس بہت سے روز ایسے ہوتے ہیں. صحیح ہے. میں نے آج پہلی دفعہ کسی ڈینٹسٹ سے یہ سنا ہے, ورنہ اکثر اوقات مجھے ہی ایسا لگتا تھا کہ میرے پاس یہ لوگ آ کر ایسے کہتے ہیں کہ ہم پہ جادو ہو گیا ہے, ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے جو ہے وہ کندھے بھاری ہو گئے ہیں, سر میں ہر وقت چکر آتے رہتے ہیں, ہمیں کوئی مینٹل ڈیزیز ہو گئی ہے. نہیں وہ ہمارے پاس بھی آتے ہیں. آپ کے پاس بھی آتے ہیں. خیر, I don't want to deny that کہ جادو ہوتا ہے, یہ there's a whole different discussion. لیکن ہمیں اس سے بچنا چاہیے نا کہ ہماری کوئی مسکنسیپشن نہیں ہونا چاہیے کہ یہ جادو سے ہو رہا ہے یا پھر آپ کی اپنی کسی کوتاہی کی وجہ سے ہو رہا ہے. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر ہم کبھی ڈینٹسٹ کے پاس نہیں گئے پاسٹ میں اور ہماری ایج ہے 30+ اور پلیک ہے, کیلکولس ہے, سب جمع ہوا ہے, اور اس کے بعد آپ ڈینٹسٹ کے پاس آ رہے ہو کہ جی ہمارے دانتوں میں گیپ آنا شروع ہو گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو پلیک اینڈ کیلکولس جمع ہوا ہے وہ اس میں بیکٹیریاز ہے, وہ باقاعدہ ایک ایسے ایسڈ کیمیکل, عام زبان میں آپ جو بھی سمجھ لیں اس کو کچھ سیکریٹ کرتے ہیں جس سے آپ کی گمز میں سے انفیکشن ہونا شروع ہو جاتا ہے اور بلیڈنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے گمز میں سے, اور جو بون ہے وہ ریسیڈ کرنا شروع ہو جاتی ہے, اس کا بون کا لیول نیچے جانا شروع ہو جاتا ہے. جب آپ کے دانتوں کی سپورٹ ہی آپ کی بون کے تھرو ہے, جب بون کا لیول نیچے جائے گا تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کے دانت موبائل ہلنا شروع ہو جائیں گے اور میں گیپس آنا شروع ہو جاتے ہیں. سو 30+ ایج یا 40+ ایج کی پیشنٹس جو آ کے یہ بات سوچتے ہیں, یا جو ویورز ہمارے جو سوچتے ہیں اس بات کو کہ ہمارے دانتوں میں گیپ آنا شروع ہوا ہے, وہ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ انہوں نے پراپرلی کلیننگ نہیں کروائی, جو کہ ایوری 6 months کروانی چاہیے. اور جو لوگ سگریٹ زیادہ یوز کرتے ہیں, پان کھاتے ہیں, ان کے دانتوں کا اسٹرکچر ہی کچھ ڈفرینٹ اور بگڑا ہوا ہوتا ہے, وہ کیا کریں؟ بالکل یہ وہ سب سے پہلے تو وہ ایکسٹرینزک ہوتے ہیں. جو ایکسٹرینزک انٹرینزک 2 قسم کے اسٹینز ہوتے ہیں, یعنی ایکسٹرینزک سے مراد یہ ہے کہ دانت کے اوپر جو لیئر لگ جائے گند کی, اور انٹرینزک وہ جو کہ رنگ ہے جو کہ دانت کے اندر گھس جائے. اچھا, سو کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جو کہ پان, چھالیاں, سگریٹ استعمال کرتے ہیں یا کرتے تھے تو, اور بہت ریگولرلی یوز کرتے تھے. وہ کہتے ہیں جی ہم نے سب کچھ چھوڑ بھی دیا ہے, پھر بھی ہمارے دانت اندر سے ابھی تک پیلے ہیں اور خراب ہیں یا کالے ہیں. سو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے جو پلاہٹ ہے, جو کہ سگریٹ کا, اسموک کا جو کالا رنگ ہے, وہ دانت کے اندر تک جا چکا ہوا ہے, جس کی وجہ سے وہ انٹرینزک بن جاتا ہے. ایکسٹرینزک وہ ہوتا ہے کہ اگر شارٹ پیریڈ آف ٹائم کے لیے کسی پیشنٹ نے اسموک کیا, کچھ عرصے کے لیے کیا پھر چھوڑ دیا, اور یا کچھ عرصے کے لیے پان کھایا اور چھوڑ دیا, تو وہ پھر ہم اس کو کلین کر دیتے ہیں, ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن اگر انٹرینزک ہو جائے تو اس کے لیے ہمیں انویسو پروسیجرز کرنے پڑ جاتے ہیں, جیسے کہ آپ کو پہلے میں نے گائیڈ کیا, ونیئرز ہیں, جس طرح سے فلورسز, یعنی جب پانی میں فلورائڈ کانٹینٹ زیادہ ہو جائے ان کی لک تقریباً ملتی جلتی ہو جاتی ہے. سو ٹریٹمنٹ بھی تقریباً ملتی جلتی ہیں, جس میں ہمارے ونیئرز کرنے پڑ سکتے ہیں, یا ویسے پریفرڈ تو نہیں ہے لیکن کراؤنز بھی کرنے پڑ جاتے ہیں. اگر کیویٹیز ہوں تو ہمیں RCTs کرنی روٹ کنالز کرنی پڑ جاتی ہیں. دیر فیو تھنگز جو کہ ہمیں ٹریٹمنٹ آپشنز ہوتی ہیں جو کہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنی پڑتی ہیں. صحیح, بالکل ٹھیک ہے. یہ تو آپ پھر ڈیپینڈ آن کے سچویشن کیا ہے, کہ ہاں کیس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ چیز چل کیا رہی ہے کسی کے بھی ساتھ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا کہ آپ آئے اور آپ نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ ہمیں جو ہے دانتوں کی حفاظت کے بارے میں یہ سب چیزیں بتائیں. لیکن کوئی اور ایک مشورہ جو آپ ہمارے ناظرین کو دینا چاہیں, کوئی ایک میسج شارٹ تو ضرور دیجیے. ہاں جی, بالکل ایک میسج ضرور ہے یہ کہ آپ اپنے ڈینٹسٹ کو ایک ریگولر چیک کروائیں. دوسری بات ہے, بچوں کو بالکل مت ڈرائیں ڈینٹسٹ کے پاس جانے سے. ان کو بتائیں کہ یہ ڈینٹسٹ از یور فرینڈ, اور جب بھی آپ گھر میں بچہ رو رہا ہو تو اس کو یہ مت بولا کریں کہ اگر تم چپ نہیں ہوگے یا تو میری بات نہیں مانو گے تو میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس سے جا کے انجیکشن لگوا دوں گی. وہ یا پھر میں انجیکشن ڈاکٹر کو بلا لیتی ہوں, وہ بھی آ کے انجیکشن لگا دیں گے. پیشنٹس ہمارے سامنے یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ when we are treating the patient, وہ بچہ کوآپریٹ کر رہا ہے ہمارے ساتھ, اس سے ذرا سا کیا تو ساتھ فوراً پیرنٹس ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں تو بولتے ہیں کہ جی بیٹا تم ہلے ہو, میں ڈاکٹر صاحب کہتا ہوں انجیکشن لگوا دیتے ہیں, ٹینشن نہ لو. ہاں, سو وہ بچہ کیسے وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرے گا؟ ڈاکٹر سے ڈرا کے رکھا ہوا بچوں کو. ہاں بالکل. پہلے لوگ جو ہے وہ جن بھوتوں سے ڈراتے تھے اور بھاؤ آ جائے گا, ابھی جو ہے وہ ڈاکٹر سے آ جائے. سو ہم کیا کرتے ہیں, ہم نے اپنا رول بنایا ہوا ہے کہ ہم کبھی پیرنٹس کو الاؤ نہیں کرتے اندر. ہم یا پھر اگر انہوں نے مجبوری ہو, ضروری ہے ان کا اندر آنا,
تو ہم پیرنٹس کو پہلے باہر پورا ان کو گائیڈ کرتے ہیں کہ جی آپ اندر جائیں تو بچے کو آپ نے ڈرانا نہیں ہے, اور آپ نے ہمارے ٹریٹمنٹ کے درمیان میں آپ نے انٹرفیئر نہیں کرنا, آپ نے آرام سے بیٹھے, آپ انجوائے کریں, آپ ویو دیکھیں کہ کوئی پرابلم تو نہیں ہو رہا بچے کو, اور کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, بچہ بہت ایزیلی ٹریٹمنٹ کرواتا ہے. ہمارے پاس کوئی بچے آتے ہیں وہ اتنا آسانی سے اتنی خوشی سے ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں. ریزن کیا ہے کہ ان کے پیرنٹس جو ہیں وہ ویل اویئرڈ ہیں, انہوں نے اپنے بچوں کو ڈرایا نہیں ہوتا. اور کچھ بچے ہوتے ہیں جو کہ ان کو گھر سے پتہ لگ جائے کہ وہ راستہ وہی ہے جو کہ ڈیڈیز کو جاتا ہے, وہ بھگڑا. بہت شکریہ ڈاکٹر منان, آپ نے بہت اچھے طریقے سے بچوں کو اور بچوں کے والدین کو جو ہے وہ یہاں پہ گائیڈنس دی, اور یہ ضروری تھا. آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا مجھے ضرور بتائیے گا. کوشش یہی ہوتی ہے میری اور میری ٹیم کی, کوہ نور ٹیلی ویژن کی, کہ ہم آپ کے لیے ایک ایسا پروگرام پیش کریں جس سے کچھ آپ کی مدد ہو سکے, ہیلپ ہو سکے, آپ کے پرابلمس کا سلوشن آپ تک پہنچ سکے. وہ چاہے آپ کے ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہو, چاہے آپ کی ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہو, یا چاہے سوشل ایشوز سے ریلیٹڈ ہو. اس چیز کو لے کر اس کارواں کو آگے بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی, سیم ٹائم سیم چینل, ایک نئے ٹاپک کے ساتھ, نئی ڈسکشن کے ساتھ, نئے گیسٹ کے ساتھ, نئی بات اور نئے انداز کے ساتھ. تو کل تک کے لیے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد.